السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محترم حاضرین، قرآن کریم کے ساتویں پارے کی سورہ انعام کی ایک آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ جل جلالہ وعم نوالہ نے ارشاد فرمایا، قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے، هو القادر، اللہ تعالیٰ قادر ہے اس بات پر، ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم، کہ وہ تم پر عذاب نازل کرے تمہارے اوپر سے. پتھروں کی بارش بھی ہو سکتی ہے، طوفانی ہوائیں بھی آ سکتی ہیں اور تیز رفتار بارشیں بھی ہو سکتی ہیں. او من تحت ارجلکم، یا تمہارے پاؤں کے نیچے سے زلزلہ بھی آ سکتا ہے، سیلاب بھی آ سکتا ہے، بہت ساری اس کی شکلیں ہیں. زمین شک ہو کے تم اندر دھنس سکتے ہو. او یلبسکم شیعا، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو تمہیں مختلف ٹکڑوں میں بانٹ دے، اور بانٹنے کے بعد ویذیق بعضکم بأس بعض، ہر ایک کو دوسرے کے ذریعے سے مزہ چکھائے، آپس میں لڑتے رہو. قرآن کریم کی اس آیت میں جس بات کا تذکرہ ہے، اس کو دوسرے الفاظ میں کہہ لیجئے کہ فتنے. آج جو ہمیں گفتگو کرنی ہے وہ فتنوں کے بارے میں کرنی ہے. چاروں طرف ہم دیکھیں تو فتنے ہی فتنے ہیں. فتنہ کہنے کو تو ایک چھوٹا سا لفظ ہے، لیکن اس کے اپنے اثرات ہیں، اس کا اپنا مفہوم ہے، اور بہت ہی گہرا مفہوم ہے اس کا. لغت کے اعتبار سے دیکھیں تو فتنے کے معنی آتے ہیں آزمائش، امتحان. اسی طرح سے سونے چاندی کے میل کچیل کو دور کرنے کے لیے جو بھٹی ہے، اس بھٹی کو بھی فتنہ کہا جاتا ہے. تو اسی طرح سے انسان کو آزمائش کے لمحات سے گزر کر کندن بنایا جاتا ہے، اسے بھی فتنہ کہا جاتا ہے. میل کچیل دور ہو جاتا ہے، باطنی طور پر جو میل کچیل ہے وہ دور ہو جاتا ہے. مختلف معانی میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، مصیبت کے معنوں میں بھی، مشکل کے معنوں میں بھی، سزا کے معنی میں بھی، سختی کے معنی میں بھی، گناہ کے معنی میں بھی، فسق و فجور اور کفر کے معنی بھی اس کے آتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ باہمی کشمکش، ایسی صورتحال پیدا ہو جائے کہ کچھ سمجھ میں نہیں آئے،
حالات سدھرنے کے بجائے الجھتے چلے جائیں. یہ تمام ترجمہ ہے فتنے کا. جو آیت میں نے آپ کے ساتھ سامنے تلاوت کی, اس آیت کریمہ میں تین قسم کے عذابوں کا تذکرہ ہے, آسمانی عذاب, زمینی عذاب اور باہمی اختلاف, باہمی اختلاف کا عذاب. تو دو عذاب تو ٹل گئے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی کہ اللہ میری امت سے اس عذاب کو ٹال دے, پہلا عذاب ٹل گیا. دوسری دعا مانگی, دوسرا عذاب ٹل گیا. تیسری دعا مانگی تو وہ دعا قبول نہیں ہوئی, وہ عذاب نہیں ٹلا, وہ عذاب باقی ہے. تیسری قسم کے عذاب کے بارے میں دعا قبول نہیں ہوئی. معلوم ہوا کہ اس امت پر آپس میں جھگڑے کا, نزاع کا, اختلاف کا اور خانہ جنگی کا عذاب مسلط رہے گا. اس کے اندر تان و تشنی بھی شامل ہے, اس کے اندر لعنت ملامت بھی شامل ہے. غرض ہے کہ آپس میں لڑائی جھگڑے کی جتنی صورتیں سوچی جا سکتی ہیں وہ سب اس میں شامل ہیں. یہ سارے فتنے ہیں, اور ان تمام فتنوں سے بڑھ کر ایک بڑا فتنہ ہے, سب سے بڑا اور خطرناک فتنہ, جس سے کہ ایمان کے زوال کا اندیشہ ہے, وہ فتنہ کہلاتا ہے دجال کا فتنہ. جو دجال کا فتنہ تو قیامت کے بہت ہی قریب واقع ہوگا, بہت ہی قریب سامنے آئے گا, لیکن اس کی جیسے کہ سیڑھیاں ہیں, درجات ہیں, وہ شروع ہو چکی ہیں. اعمال و اخلاق کا بگڑنا, بدعت و الحاد اور آپس میں تشدد اور افتراق, لوگوں کا پھوٹ پڑ جانا آپس میں, اور جناب علی لوگوں کی باہمی کشمکش اور باہمی لڑائی جھگڑے, یہ آج بھی ہماری نظروں کے سامنے ہیں. اور آگے چلیے, انہی فتنوں میں سے ایک فتنہ یہ ہے کہ نمازوں میں تساہل, روزوں سے تغافل, فریضہ حج اور زکوٰۃ میں تکاسل, اور آگے چلیے حرام خوری کی نت نئی صورتیں, ایسی ایسی عجیب صورتیں جو عقل حیران رہ جائے, انسان انگوش بدندہ رہ جائے, کیا اللہ یہ دنیا کیا سے کیا ہو گئی ہے, پہلے کیا تھی اور اب کیا ہو گئی ہے. علماء نے لکھا ہے کہ فتنوں کی تین قسمیں ہیں. نمبر ایک داخلی فتنے, نمبر دو خارجی فتنے, اور نمبر تین عالمی فتنے. داخلی فتنوں کی مثال وہ ہے جو اکبر بادشاہ کے زمانے میں تھی, کہ اکبر بادشاہ نے ایک الگ دین بنا لیا تھا دین اکبری کے نام سے. یہ کیا تھا؟ یہ داخلی فتنہ تھا. اور خارجی فتنہ, اس کی مثال ایسی ہے جیسے کہ سالہا سال صدیوں مسلمانوں کی حکومت تھی, انگریز آیا باہر سے اور آ کر اس نے, انگریز نے اپنا تسلط جمایا. یہ کیا چیز ہے؟ یہ خارجی فتنہ ہے. اور فرمایا کہ ان دونوں کے علاوہ ایک تیسرا فتنہ بھی ہے جس کا نام ہے عالمی فتنہ. عالمی فتنہ کیا ہے؟ وہ جدید دور کا ہتھیار ہے, اس کو دوسرے الفاظ میں سائبر کا فتنہ کہنا چاہیے. سائبر کا جو فتنہ ہے اس کے دو ہتھیار ہیں. نمبر ایک انٹرنیٹ. انٹرنیٹ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ انٹرنیٹ نہیں بلکہ انٹر ٹو دا نیٹ کہنا زیادہ صحیح ہے, کہ آدمی جال میں پھنس جاتا ہے. شروع میں جاتا ہے کہ صاحب فلاں اسائنمنٹ جو ہے وہ نیٹ سے میں اٹھا لوں گا, نیٹ سے مواد مل جائے گا, اور جب وہاں جاتا ہے تو کہیں سے کہیں پہنچ جاتا ہے. فحش تصاویر کی وجہ سے ایمان کا بچانا مشکل ہو جاتا ہے. یہ سائبر فتنے کا ایک حصہ تھا جسے انٹرنیٹ کہا جاتا ہے. اور آئیے دوسرا حصہ اسی سائبر فتنے کا, عالمی فتنے کا دوسرا حصہ, اسے کہا جاتا ہے سیل فون. اور یہ سیل فون نہیں ہے بلکہ بزرگوں نے فرمایا کہ حقیقت میں یہ ہیل فون ہے, یہ جہنم میں لے جانے والا ہے. ایسا مہلک ہتھیار تاریخ میں کبھی تیار نہیں ہوا. یہ عجیب و غریب چیز ہے کہ ضرورت بھی ہے اور مصیبت بھی ہے, اور یہ ہر ایک کے ساتھ لگی ہوئی ہے. نمازی, پرہیزگار, تہجد گزار, ذاکر, غافل, سب مست ہیں اسی کے نشے میں. اور رہی صحیح کثر ان لوگوں نے پوری کر دی ہے, مختلف کمپنیوں کے جو پیکج ہیں, کرو بات ساری رات, ساری رات کا فری پیکج جو ہے, اس نے نامحرموں کے باہمی تعلقات کو فروغ دیا ہے اور اس میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. اور رہی صحیح جو کثر باقی تھی انٹرنیٹ کے ذریعے سے, وہ مفتی گوگل نے پوری کر دی ہے. لوگوں کو مسائل پوچھنے ہوتے ہیں دینی مسائل, تو
تو پہلے زمانے میں علماء سے مفتی حضرات سے رجوع کرتے تھے, اب ان کا خیال ہے کہ اس کی کوئی ضرورت نہیں, فلاں مسئلہ ہے کوئی بات نہیں, ابھی کلک کریں گے یہ دیکھیں ابھی آپ مسئلے کا آپ کو جواب مل جائے گا. آنکھ بند کر کے آمننا و صدقنا, اس پر عمل کیا جاتا ہے. غرض ہے کہ ایمان خراب کرنے کی ہزار کوششیں ہو رہی ہیں, اور سب سے اہم اور الحمدللہ قابل شکر بات یہ ہے کہ ایمان کو زائل کرنے کی ہزار کوششوں کے باوجود کفر اپنے مقصد میں ناکام ہے. وہ سر پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے کہ کیا کریں, اس قوم کو کس طرح سے ہم دین سے دور کریں. اور یہ جو میں نے عرض کیا کہ کفر سر پکڑ کر بیٹھا ہے, یہ ہماری طرف سے رپورٹ نہیں, یہ رپورٹ بھی ادھر ہی سے آئی ہے, بی بی سی کی رپورٹ ہے. اس کا کہنا یہ کہ ملک پاکستان کی آبادی کا ابھی تک صرف 10% حصہ ہی اس کے دام میں پھنس سکا ہے, 90% ہی بچے ہوئے ہیں الحمدللہ. اور کیوں بچے ہوئے ہیں؟ اللہ والوں کی محنت کے سبب. اللہ کے نیک بندے محنتیں کر رہے ہیں, لوگوں کو راہ راست پر برقرار رکھنے کی بھرپور کوششیں کر رہے ہیں, الحمدللہ ان کی کوششیں کامیاب ہیں. ہمارے ہاں کس کس طریقے سے لوگوں کو دین سے ہٹانے کی کوششیں ہوتی ہیں, اس کا ایک واقعہ سنانا چاہتا ہوں کہ ایک دیہاتی عورت اپنا گھر میں جیسے بھی رہتی, صوم و صلات کی پابند, اور اس کے پاس جانور تھے وہ بھی دن میں نکل جاتی چرانے کے لیے, جو گاؤں دیہات کا ماحول ہوتا ہے. تو مختلف قسم کی یہ این جی اوز نے لڑکیوں کو ٹرینڈ کیا ہوا ہے کہ وہ لوگوں کو بہکائیں. تو اسلام آباد سے 3 لڑکیاں گئیں مری سواد کی سیر کرنے کے لیے گاڑی میں, واپس جب آ رہی تھی تو ان کی نظر پڑی کہ ایک عورت ہے اور وہ اپنی بھینس کو لیے ہوئے جا رہی ہے. انہوں نے کہا آؤ ذرا اس سے ہنسی مذاق کرتے ہیں. پہنچے اس کے پاس, اس سے پوچھا کہ آنٹی آپ یہ تو بتائیں آپ کے دن رات کیسے گزر رہے ہیں؟ اس نے کہا اللہ کا شکر ہے بہت اچھے گزر رہے ہیں, صبح اٹھتی ہوں, نماز پڑھتی ہوں, قرآن پڑھتی ہوں, ناشتہ کرتی ہوں, بچے اپنے اسکول وغیرہ چلے جاتے ہیں, شوہر اپنے کام پر چلے جاتے ہیں, میں اپنے جانور لے کے آ جاتی ہوں. اس نے اپنے معمولات بتائے تو جواب میں وہ لڑکیاں ہنس رہی ہیں, قہقہے لگا رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ آنٹی ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہی آپ کی بھینس ہے ویسے ہی آپ بھی ایک بھینس ہی ہیں. آنٹی نے سن لیا, خاموش ہو گئی, کہنے آپ کو تو کچھ پتہ ہی ہے عورتوں کے کیا حقوق ہوتے ہیں, اچھا بھائی تم لوگ کون ہو؟ کہنے کہ ہم ایک ادارے سے وابستہ ہیں, اس کا کام ہے عورتوں کو یہ بتانا کہ عورتوں کے کیا حقوق ہیں, خواتین کے کیا حقوق ہیں. اچھا تو تم تینوں اس وقت نکلی ہوئی ہو, تمہارے ساتھ کون ہے؟ یہ گاڑی ہے صاحب, یہ کمپنی نے گاڑی دی ہوئی ہے. اور یہ کون ہے؟ یہ ڈرائیور ہے, یہ ہم جہاں دل چاہے جائیں. تو اس عورت نے جواب دیا مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ تم تینوں بھینسے ہو اور یہ تمہارا تم تینوں بھینس ہو اور یہ تمہارا بھینسا ہے. یعنی جس طرح سے تم کہنا چاہیے آوارہ گردی کر رہی ہو, اس طریقے سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ تمہیں آزادی ہے کہ جو دل چاہے کرو. یہ کیا چیز ہے؟ یہ آزادی کہاں سے آئی ہے؟ یہ باہر سے آئی ہے, یہ ایک فتنہ ہے. فتنے کی شکل میں مختلف قسم کی آزادیاں ظاہر ہو رہی ہیں, لیکن میں نے عرض کیا کہ یہ فتنے اپنی جگہ چل رہے ہیں اور اللہ والوں کی محنت اپنی جگہ چل رہی ہے. مختلف انداز میں محنتیں ہو رہی ہیں, خانقاہوں کی شکل میں, تبلیغی جماعت کی شکل میں, درسگاہوں کی شکل میں, غرض ہے کہ چاروں طرف محنتیں چل رہی ہیں اور وہ محنتیں رنگ لا رہی ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ. حضرت پیر بالفقار صاحب مدد اللہ العالی نے ایک واقعہ نقل کیا ہے, فرماتے ہیں ایک مرتبہ میں اپنے گھر والوں کے ساتھ کہیں طویل سفر پر تھا, ہوائی جہاز میں جو ایئر ہوسٹس ہوتی ہیں تو انہوں نے میری اہلیہ سے رابطہ قائم کیا اور یہ کہا کہ معلوم ہوتا ہے یہ کوئی عالم ہے تو میں مجھے کچھ مسئلے معلوم کرنے میں آپ کو بتا دوں گا, آپ ان سے پوچھ کے مجھے بتا دیں. غرض ہے کہ مسئلے مسائل جو کچھ پوچھنا تھا وہ ایئر ہوسٹس پوچھتی رہیں, 2-3 لڑکیاں تھیں اور مولانا کی اہلیہ سے اور اس ذریعے سے ان کو مسئلے مسائل بتائے جاتے رہے. اور اسی دوران ظاہر ہے کہ طویل سفر تھا تو کچھ بے تکلفی ہو گئی, ان کی اہلیہ سے مختلف باتیں ہو رہی تھیں حضرت کی اہلیہ سے. انہی باتوں میں اس ایئر ہوسٹس نے بتایا کہ صاحب ہم تو بہرحال جس حال میں بھی ہیں ایک طرح سے ہماری مجبوری ہے, ہماری ڈیوٹی ہے, اس طرح سے ہم میک اپ وغیرہ کر کے لوگوں کے سامنے آتے ہیں تو یہ ہماری مجبوری ہے, مگر ہم دل سے اسے برا سمجھتے ہیں, گناہ کو گناہ سمجھنا یہ بھی بہت بڑی بات ہے. اور مزید اس ایئر ہوسٹس نے ایک بات اور بتائی کہ
ہم یقیناً اس وقت غلط انداز میں رہائش ہماری ہے, ہمارا طرف تو ہمارا طور طریقہ غلط ہے, لیکن الحمدللہ ایمان ہمارا تازہ ہے. اور ایمان کی تازگی کی علامت کیا ہے؟ یہ سفر ہو رہا ہے پی آئی اے کی طرف, پی آئی اے کے جہاز میں. کہنے لگی کہ پی آئی اے کی طرف سے آرڈر آئے تھے کہ اب تم لوگ یہ شلوار قمیض دوپٹہ یہ نہیں پہنو گی, اب تمہیں پینٹ پہننی ہے اور شرٹ پہننی ہے. تو تمام ایئر ہوسٹس نے اس کا منع کر دیا کہ نہیں, ہم اس پر عمل نہیں کریں گے, اور باقاعدہ ہڑتال کی, اور ہڑتال کر کے منوائی اپنی بات کہ ہم اپنے اس لباس کو نہیں چھوڑیں گے. یہ کیا چیز ہے؟ یہ خواتین میں دین کا کہنا چاہیے دینی شعور ہے ان کے اندر, ان کو معلوم ہے کہ ہمارا دین ہم سے کیا مطالبہ کرتا ہے. اور میں نے عرض کیا کہ اگر بالفرض اس وقت کسی گناہ میں مبتلا ہیں تو گناہ کو گناہ سمجھ رہے ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. اور آگے چلیے, تذکرہ ہو رہا تھا انٹرنیٹ کہ کیا کیا کارنامے ہیں. حضرت فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک نوجوان میرے پاس آیا دعا کروانے کے لیے. کس سلسلے میں دعا کروانی ہے؟ نوجوان کہہ رہا ہے کہ میری دادی ہیں, ان کی عمر ہے 78 سال, 80 سال کے قریب پہنچ گئی ہیں, اور ان کا حال یہ ہے کہ وہ انٹرنیٹ پہ بیٹھی ہوتی ہیں, ننگی تصویریں دیکھ رہی ہوتی ہیں 6-6 گھنٹے لگاتار. ان کو ہزار کہتے رہے, ان کی سمجھ میں نہیں آتا. تو آپ ذرا دعا فرما دیجیے, اللہ تعالیٰ ان کو نئی ہدایت دے. نوجوان ہے, 17-18 سال کا ہے, الحمدللہ متشرع ہے, وہ خود دین سے اس کا لگاؤ ہے, وہ اپنی دادی کو دیکھ رہا ہے کہ وہ جہنم میں جا رہی ہے تو اس کی فکر میں پریشان ہے اور دعائیں کروا رہا ہے. یہ کیا چیز ہے؟ یہ ایک طرف تو بتایا جا رہا ہے انٹرنیٹ کی تباہی کہ اس نے بچوں کو بھی نہیں چھوڑا, جوانوں کو بھی نہیں چھوڑا, بوڑھوں کو بھی نہیں چھوڑا, کسی کو نہیں چھوڑا, سب اس کے دام میں آ چکے ہیں. اور دوسری طرف یہ بھی معلوم ہوتا ہے اس واقعے سے کہ دین ایمان الحمدللہ ہماری اس نوجوان نسل کے دلوں میں گھر چکا ہے, انہیں معلوم ہے کہ صحیح چیز کیا ہے اور غلط چیز کیا ہے. تو یہ اللہ کا فضل ہے, یہ ایمانی غیرت الحمدللہ باقی ہے, اس پر ہم جتنا بھی شکر ادا کریں کافی ہے, شکر ادا کریں کم ہے. عالم کفر حیران ہے کہ یہ لوگ دین کے ساتھ ایسے چمٹے ہوئے ہیں کہ جان ہی نہیں چھوڑتے. ہم ہزار کوششیں کر رہے ہیں کہ ان کو ان کے دین سے الگ کریں, مگر یہ دین سے الگ نہیں ہوتے. دین کے سلسلے میں کہنا چاہیے کہ ایمانی قوت ان کی بہت زیادہ مضبوط ہے, اور اللہ سے دین کرنے کا, دین سے دور کرنے کا جو نسخہ بھی ہم آزماتے ہیں, تمام نسخے ہمارے فیل ہو چکے ہیں. اور انہی نسخوں میں سے ایک نسخہ یہ بھی ہے جسے عالمی فتنہ کہا جاتا ہے, جسے انٹرنیٹ کہا جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں سے بچاؤ کے لیے ہمیں دعائیں بتلائی ہیں. اللہم انا نعوذ بک من جمیع الفتن ما ظہر منہا وما بطن. یا اللہ, ہم آپ سے تمام فتنوں کے سلسلے میں آپ کی پناہ ہم چاہتے ہیں, وہ فتنے جو ظاہر ہو چکے ہیں اور جو ابھی ظاہر نہیں ہوئے, آگے چل کے ظاہر ہوں گے. یا اللہ, ہم ان تمام فتنوں سے آپ کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں. یہ مسنون دعاؤں میں سے ایک دعا ہے, اور جو شخص اس دعا کو حرز جاں بنائے گا, اپنے الفاظ میں کہہ لے گا, عربی میں نہیں تو اپنے الفاظ میں اردو میں کہہ لے گا کہ یا اللہ, جتنے فتنے ظاہر ہو چکے ہیں, جو ظاہر ہونے والے ہیں, میں ان سب سے آپ کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں, تو ان شاء اللہ العزیز وہ فتنوں سے محفوظ رہے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث مبارکہ میں سے ایک حدیث ہے کہ قیامت کی علامتیں ایسے ظاہر ہوں گی جیسے ایک لڑی میں پروئے ہوئے دانے ہوں. اگر لڑی ٹوٹ جائے تو دانے یکے بعد دیگرے جس تیزی سے نکلتے ہیں, اسی طرح سے فتنے ظاہر ہوں گے, یہ قیامت کی علامت ہے. اور ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے قریب زمانہ قریب آ جائے گا. بڑے عجیب و غریب الفاظ ہیں, قیامت کے قریب زمانہ قریب آ جائے گا, کیا مطلب ہے؟ فرمایا کہ اس کے کئی مطلب ہو سکتے ہیں. دیگر مطالب کے علاوہ ایک مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ واقعات اس تیزی سے پیش آئیں گے کہ عقل حیران رہ جائے. ابھی ایک فتنے سے کہنا چاہیے سر نہیں اٹھایا, ابھی حیران پریشان ہے کہ دوسرا فتنہ, تیسرا فتنہ, چوتھا فتنہ, روز نئی نئی تبدیلیاں, اور ایسی تبدیلیاں کہ بس الامان والحفیظ. تو آخر میں کچھ اپنے ملک کے حالات اور بین الاقوامی سطح پر جو حالات آ رہے ہیں ان کا تھوڑا سا تذکرہ کر کے بات ختم کر رہا ہوں. ہمارے ملک کے حالات کے لحاظ سے آپ دیکھیے کیسے فتنے آ رہے ہیں کہ توہین رسالت کے مرتکبین اور ان کے سرپرست خوش ہیں کہ سب کچھ ان کے حق میں ہو رہا ہے. مستقبل قریب میں نہ کوئی ایسی علامت ہے کہ ان پر قدغن لگائی جائے گی, اور نہ ہی ایسا کوئی قرینہ ہے کہ ان کے راستے میں کوئی چیز رکاوٹ کھڑی ہوگی. کتنا بڑا فتنہ ہے,
توہین رسالت کا فتنہ ہے. اور آگے چلیے, اسرائیل کے حق میں چھپ چھپا کر بولنے والے اب کھلم کھلا بیان داغنے لگے ہیں. نہ کسی مخالفت کا ان کو کھڑکا ہے, نہ کسی بدنامی کا ان کو دھڑکا ہے, کسی چیز سے ان کو کوئی وہ نہیں, واسطہ نہیں. بس وہ اسرائیل کے حق میں, اسرائیل کو تسلیم کر لیا جائے اس کے حق میں نعرے بلند کر رہے ہیں. اور آگے چلیے, سکھ دہائیاں دے رہے ہیں کہ کرتارپور قادیانیوں کو راہداری دے گا, اور ہم خوشخبری سنا رہے ہیں کہ اس سے سکھوں کو آسانی اور سہولت ملے گی. سکھ کہہ رہے ہیں ہمیں سہولت نہیں چاہیے, ہمیں اس سے کوئی سہولت نہیں ملے گی, اس سے فائدہ قادیانیوں کو ہوگا, اور کرنے والے یہ کام کر رہے ہیں. اور آگے چلیے, غیر مسلم ارکان اسمبلی میں کھڑے ہو کر بیان دے رہے ہیں کہ شراب خانہ خراب ہے, شراب پر پابندی لگاؤ. شراب پر پابندی کا مطالبہ کون کر رہا ہے؟ غیر مسلم کر رہا ہے. اور ہم نعرہ لگا رہے ہیں کہ صاحب اگر ہم نے پابندی لگا دی تو پھر جزیہ کا راستہ کھل جائے گا, لہذا اس موضوع کو نہ چھیڑو. کیسی عجیب باتیں ہیں. اور آگے چلیے, بجلی اور گیس کے بلوں میں جو اضافہ ہوا ہے تو بظاہر آدمی یہ سمجھتا ہے کہ یہ کارنامہ انٹرنیشنل موومنٹ فنڈ کا ہے, آئی ایم ایف کا ہے, لیکن اور اسی طرح سے روپے کی قدر جو ہے وہ گرتی جا رہی ہے, تو سمجھا جاتا ہے کہ یہ سب آئی ایم ایف کے اشاروں پر ہو رہا ہے. لیکن وزیر خزانہ صاحب کے ذریعے سے پتہ چلا کہ زمانہ اتنا ظالم نہیں تھا جتنا مرنے کا ہمیں خود شوق ہے. یہ سب کچھ ہمارا اپنا کیا کرا ہے. بجلی اور گیس کی قیمتیں ہم نے خود بڑھائی ہیں, کرنسی کو ریکارڈ حد تک گرایا ہے, گویا کہ اپنے پاؤں پر خود ہی کلاڑی ماری ہے تاکہ سند رہے اور بوقت حماقت کام آئے. عام حالت میں کہا جاتا ہے سند رہے اور بوقت ضرورت کام آئے, یہاں کہا جا رہا ہے سند رہے اور بوقت حماقت کام آ جائے. اور آگے چلیے, ابھی ویلنٹائن ڈے جیسی مخرب اخلاق رسومات پر پابندی کی توقع کی جا رہی تھی, وہ پابندی تو اپنی جگہ, پابندی تو کیا لگے گی. مزید خبر یہ سنائی جا رہی ہے کہ صاحب بسنت جشن منانے کی اجازت دی گئی, پتنگیں اڑاؤ. بسنت کے کہنا چاہیے کافرانہ اور ملحدانہ جو طریقے ہیں ان کو اپناؤ, اس سے کیا ہوگا, ایک طرف مغرب کے آقا خوش رہیں گے اور دوسری طرف مشرقی پڑوسی بھی راضی رہیں گے. یہ سارے کارنامے ہو رہے ہیں دھڑا دھڑ, یہ کیوں ہو رہے ہیں؟ یہ فتنے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب فتنے بہت تیزی سے آئیں گے. اور آگے چلیے, اس ملک خداداد پاکستان میں علماء کرام کی سند سرکاری سطح پر بھرتی کے لیے ناقابل قبول قرار دے دی گئی ایک طرف, اور علماء تو سن کر کہنا چاہیے گھونٹ پی جائیں گے, اس کڑوے گھونٹ کو اتار لیں گے. اس سے زیادہ آگے کی بات یہ ہے کہ جناب علماء پر پابندی ہوگی کہ وہ تقریر خود نہیں کر سکتے, لکھا ہوا خطبہ آئے گا, جو لکھا ہوا ہے اسے آپ پڑھ کے سنا دیں بس. اور مزید ستم بالائے ستم یہ ہے کہ اسلامیات کی تعلیم کے لیے غیر مسلم اساتذہ کو منظور کر لیا گیا ہے. ایک غیر مسلم چاہے وہ ہندو ہو, چاہے وہ سکھ ہو, چاہے وہ عیسائی ہو, چاہے وہ یہودی ہو, وہ آ کر اسکولوں میں کالجوں میں کیا پڑھائے گا؟ اسلامیات. اسلامیات پڑھانے والوں کو تو آپ اپائنٹمنٹ کریں گے نہیں, اور غیر مسلموں کو اسلامیات پڑھانے کے لیے اپوائنٹ کر دیں گے. بھائی اگر آپ نے فزکس, کیمسٹری, بایولوجی اور دنیا جہان کے جتنے بھی اور ہیں ان کے لیے اگر غیر مسلم اساتذہ کو بھرتی کیا ہے تو اس پر گفتگو ہم کر ہی نہیں رہے. یہاں تذکرہ ہے اسلامیات کا, جب وہ آئیں گے تو کیا اسلامیات پڑھائیں گے؟ ذرا سوچیے یہ کیا ہو رہا ہے. یہ فتنے ہیں جو ظاہر ہو رہے ہیں. اور آگے چلیے, اللہ اکبر, ایٹمی قوت ہم تھے, دولت ہمارے عربوں کے پاس تھی, عرب بھائیوں کے پاس, تعلیم جو ہے ملائیشیا کے پاس تھی, اور نظم و ضبط انڈونیشیا کے پاس, لیکن اللہ کی شان ہے کہ عالمی سطح پر ناقابل شکست سمجھی جانے والی تمام متحدہ طاقتوں کو تاریخ انسانی کی سب سے بری اور سب سے بڑی شکست اس طبقے کے ہاتھوں ہوگی جو مقابلے تو کیا مذاکرات کے قابل بھی نہیں سمجھے جاتے تھے. شکست ہو گئی, اب ہاتھ جوڑ رہے ہیں کہ بھائی اب آ جاؤ مذاکرات کے لیے, اور مذاکرات کے لیے بھی اس میں بھی ڈوج دے رہے ہیں ادھر ادھر, کہیں نہ کہیں سے دھوکہ دے دیں نکل جائیں. یہ کیا چیز ہے؟ یہ فتنے ہیں جو ظاہر ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے تو عبرت کے سامان کر دیے ہیں, مگر ہم اس سے عبرت کس کب حاصل کریں گے اللہ جانے.
یہ واقعات ہیں جن سے ہمیں سوچنا چاہیے. یہ فتنے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب فتنے ظاہر ہوں گے, وہ تمام فتنے اور جلد سے جلد ظاہر ہوں گے, بار بار آئیں گے, بہت تیزی سے آئیں گے. وہ تمام فتنے ظاہر ہو رہی ہیں. قدرت انسان کو دکھاتی سمجھاتی ہے کہ انسان اس سے سبق لے لے. اگر اس سے بھی سبق نہیں لیا گیا تو پھر یہ انسان خود نمونہ عبرت بن جائے گا. یا تو ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو جائیں, اور اگر خدا نہ خواستہ ہم اس کے لیے تیار نہ ہوئے تو پھر اللہ محفوظ رکھے, اللہ نہ کرے ہم خود نشانہ عبرت ہو جائیں گے. اللہ تعالی ہمیں عقل سلیم عطا فرمائے اور صحیح وقت پر صحیح فیصلے کرنے اور صحیح طریقے سے باتوں کو سمجھنے والا اللہ تعالی ہمیں بنا دے. سنتوں سے فراغت کے بعد مسجد میں تقریب نکاح منعقد ہوگی. مفتی ادارہ احمد بخشی صاحب انشاءاللہ العزیز نکاح پڑھائیں گے. نمازی حضرات سے دعائے خیر میں شرکت کی درخواست ہے. جناب مسرت صاحب کی اہلیہ, فاضل صاحب, معیز صاحب, نبیل صاحب, شعیب صاحب, انعام